Allahu, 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 Anta rahmatullahi lil alamin. خاتم والخير المرسلين تو سارے جہانوں کی رحمت نبیوں کی مہر تو ہے سب سے بہتر Allahu, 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 Kanzul Karami Maulan Niyami Hadil نعمت کا خزینہ ہے مولا گنجینہ رحمت ہے آقا ہادی ہے تمام امت کے اور رہنما ہے شریعت کے اللہو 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 سعتی شجرون طاق الحجر شق القمر بإشارته انگلی کے اشارے پیڑے چلے حجاز سے پتھر بول اٹھے اور چاند ہوا ہے دو ٹکڑے انگوشت کے ایک اشارے سے Allahu, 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 Jibrilu ata laylata asira جبریل امین پیغام خدا لے کر آئے تھے شب اسرا اللہ نے عرش پہ بلوایا قربت کا شرف ان کو بخشا اللہو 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 اللہو
الله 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 فمحمد هو سيدنا والعز لنا بإجابته سمحمد ہے اپنے آقا اس نام سے اپنی عیز و بقا اللہ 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 اللہ